بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تعلیم عام چینل میں آپ سب کو خوش آمدید۔ آج ہم اسلامیت کا دوسرا باب روزے رکھنا پڑھیں گے۔ روزے رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک مخصوص وقت کے لیے اللہ تعالیٰ کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیا جائے۔ اکثر مذاہب کے پیروکار ماننے والے روزہ رکھتے ہیں، وہ سال کے مختلف اوقات میں روزہ رکھتے ہیں۔ روزوں میں ہر نیک کام کرنے کا ثواب زیادہ ملتا ہے۔ روزہ رکھنے سے ہم بہت سی اچھی چیزیں سیکھتے ہیں۔ یہ ہمیں صبر و برداشت سکھاتا ہے، یہ ہمیں غریب لوگوں کے احساسات سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ یہاں پر بتایا گیا آپ کو کہ مسلمان رمضان کے مہینے میں روزے رکھتے ہیں، عیسائی لنٹ کے دوران روزہ رکھتے ہیں، یہودی یوم کپور اور تشابہ کو روزہ رکھتے ہیں، ہندو مذہبی تہوار مہاشوار تری اور دیوالی سے ذرا پہلے روزے رکھتے ہیں۔ اب یہاں آپ کو سرگرمی دی گئی ہے، مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات دیجئے۔ روزے کا کیا مطلب ہے؟ جواب: مخصوص وقت کے لیے اللہ تعالیٰ کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیا جائے۔ نمبر دو ہے، ایسی تین چیزیں گنائیے جو ہم روزے سے سیکھتے ہیں۔ نمبر ایک، لوگوں کا احساس کرنا۔ نمبر دو، صبر کرنا۔ نمبر تین، وقت کی پابندی۔ اب اگلے صفحے پہ دیکھیے، مسلمان رمضان کے مہینے میں روزہ رکھتے ہیں، وہ طلوع آفتاب سورج نکلنے سے پہلے اور غروب آفتاب سورج ڈوبنے تک روزہ رکھتے ہیں۔ سورج نکلنے سے پہلے وہ سحری کھاتے ہیں اور اپنا روزہ شروع کر دیتے ہیں، غروب آفتاب پر وہ افطار کر کے اپنا روزہ ختم کرتے ہیں۔ رمضان کے مہینے میں مسلمان بعد نماز عشاء ایک خصوصی عبادت تراویح ادا کرتے ہیں، جس میں قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس مہینے میں مسلمان قرآن پاک کی تلاوت بھی روزانہ باقاعدگی سے کرتے ہیں۔ اسی پیج پہ نیچے دیکھیے، آپ کو سرگرمی دی گئی ہے، مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات دیجئے۔ نمبر ایک، مسلمانوں، عیسائیوں اور ہندوؤں کے روزہ رکھنے کے مہینوں یا اوقات کے نام بتائیں۔ نمبر ایک، مسلمان رمضان میں۔ نمبر دو، عیسائی لینٹ کے دوران۔ نمبر تین، ہندو دیوالی سے ذرا پہلے۔ نمبر دو بلینک ہے، روزہ رکھنے کے وقت مسلمان جو کھانا کھاتے ہیں اس کو سحری کہتے ہیں۔ نمبر تین، روزہ کھولنے کے وقت جو کھانا کھاتے ہیں اس کو مسلمان افطاری کہتے ہیں۔ نمبر چار، رمضان کے دوران مسلمان جو خصوصی عبادت نماز ادا کرتے ہیں اس کا نام بتائیں، نماز تراویح۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو آپ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔